السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین ومن تبعہم بإحسان الی یوم الدین. اما بعد، ناظرین، میں آپ کے سامنے حافظ شاہ فہد ثنابلی ایک بار پھر حاضر ہوں آپ کا اپنا پسندیدہ پروگرام لے کر، جس کا نام ہے سلسلے عشرے مبشرہ. اس سیریز میں ہماری یہ کوشش ہے کہ وہ 10 صحابہ جنہیں اللہ کے نبی نے دنیا میں جنت کی بشارت اور خوشخبری سنائی، ان کی سیرت، ان کی زندگی اور ان کے اعمال کے حوالے سے کچھ اہم اور مفید باتیں آپ کے سامنے آئیں. اس سے پہلے کے ایپیسوڈ میں ہم نے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کے حوالے سے، ان کے کردار، ان کے اعمال کے حوالے سے کئی اہم باتیں ہم نے آپ کے سامنے پیش کی، اور یہ بات ہمارے سامنے آئی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد سارے صحابہ کے اتفاق کے ساتھ، سارے صحابہ کے اجماع کے ساتھ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مسلمانوں کا خلیفہ اور مسلمانوں کا امام بنایا گیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد جب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مسلمانوں کا امام اور مسلمانوں کا خلیفہ بنایا گیا، بڑے مشکل حالات تھے، بڑے کٹھن حالات تھے. مائی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہیں کہ اللہ کے نبی کے انتقال کے بعد جب میرے والد کو مسلمانوں کا خلیفہ بنایا گیا، مسلمانوں کی حالت ایسی تھی جیسے سرد والی، بارش والی، تاریک والی رات ہو اور بکریوں کا کوئی ریوڑ بغیر چرواہے کے ہو، تو جس طرح بے سمتی کا شکار ہوتا ہے، یہی صورتحال مسلمانوں کی تھی. ایسے کٹھن حالات میں، ایسے دشوار کن حالات میں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مسلمانوں کا خلیفہ اور مسلمانوں کا امام بنایا جاتا ہے. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جس ہمت، جس بہادری اور جس عزم اور حوصلے کے ساتھ اسلام اور مسلمانوں کی خدمت کی، ایسے موقع سے یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ اللہ کے نبی نے اپنے بعد ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مسلمانوں کا خلیفہ کیوں بنایا تھا. جب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مسلمانوں کا خلیفہ اور مسلمانوں کا امام بنایا گیا، تین بڑے فتنے مسلمانوں کے سامنے تھے. سب سے پہلا فتنہ مانین زکوٰۃ کا فتنہ تھا. یعنی جب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مسلمانوں کا خلیفہ اور مسلمانوں کا امام بنایا گیا، تو غیر مسلمانوں کی ایک جماعت ابو بکر صدیق کے پاس آئی اور آ کر کہا کہ ہم نماز پڑھیں گے، روزے رکھیں گے، لیکن ہم زکوٰۃ نہیں دیں گے. یعنی اسلام کے ایک ستون کو ڈھا دیا. آپ سوچ سکتے ہیں کہ کتنا بڑا فتنہ تھا کہ غیر تو غیر مسلمانوں کی ایک جماعت، مسلمانوں کا ایک بڑا طبقہ، انہوں نے اسلام کے ایک ستون کو ڈھا دیا، چھوڑ دیا. آپ سوچ سکتے ہیں کہ کتنا بڑا فتنہ تھا. انہوں نے دلیل بھی دی. یاد رکھیں، ہر دلیل دینے والا سچا نہیں ہوا کرتا. دلیل کے ساتھ یہ دیکھنا ہوگا کہ طریقے استدلال کہاں تک درست ہے، اس دلیل کے اندر وزن کہاں تک ہے. انہوں نے دلیل دی کہ خود من اموالہم صدقۃً تطہرہم وتزکیہم بہا وصلی علیہم ان صلاتک سکن لہم. انہوں نے کہا کہ یہ خصوصیت نبی کی تھی کہ اللہ نے کہا کہ خود من اموالہم صدقۃً تطہرہم. اللہ کے نبی کو یہ خصوصیت حاصل تھی کہ آپ کو زکوٰۃ کا مال دیا جاتا تھا اور آپ اس کے لیے اللہ سے دعا کرتے تھے. دعا کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ سکون عطا کرتا تھا، اور یہ خصوصیت نبی کی تھی. نبی نہیں رہے اس لیے اب ہم زکوٰۃ نہیں دیں گے. ایک مانین زکوٰۃ کا فتنہ، وہیں دوسرا بڑا فتنہ وہ ارتداد کا فتنہ. اللہ کے نبی کا انتقال کیا ہوا؟ پورا جزیرے عرب مرتد ہونے لگا. اسلام کو چھوڑ کر، اللہ اس کے رسول کو چھوڑ کر وہ مرتد ہونے لگا، اسلام سے پھرنے لگا. اور اتنا بڑا فتنہ کہ اہل علم نے لکھا ہے کہ پورا جزیرے عرب، صرف تین شہر محفوظ تھے، مکہ، مدینہ اور طائف، ان تین شہروں کو چھوڑ کر پورا جزیرے عرب مرتد ہونے لگا، اور علاقوں سے لوگوں کے ارتداد کی خبریں آنے لگی، لوگ اسلام چھوڑ کر مرتد ہونے لگے، اسلام سے پھرنے لگے. آپ سوچ سکتے ہیں کہ کتنا بڑا فتنہ تھا. آپ سوچ سکتے ہیں کہ کتنی بڑی مصیبت تھی اور کتنے بڑے ٹینشن کی بات تھی. اور اس کی وجہ بھی میں بتاتا چلوں. سن 8 ہجری میں مکہ فتح ہوا، اور سن 9 ہجری کو عام الوفود کہا جاتا ہے. یعنی مکہ فتح ہونے کے بعد ایک بڑی تعداد میں لوگ اللہ کے نبی کے پاس آئے، اور آ کر لوگوں نے اسلام قبول کر لیا، اور پھر اس کے بعد اللہ کے نبی کا انتقال ہو جاتا ہے. کتنے لوگ ایسے ہیں کہ جنہوں نے اللہ کے نبی کے بارے میں سنا تھا، آپ کی کچھ تعلیمات ان تک پہنچی تھیں، لیکن اللہ کے نبی سے ملاقات نہ کی تھی،
نبی سے ملاقات نہ ہونے کی وجہ سے، نبی کی صحبت نصیب نہ ہونے کی وجہ سے، اور براہ راست آپ کی تربیت نہ ہونے کی وجہ سے جب اللہ کے نبی کے انتقال کی خبریں انہوں نے سنی تو اسلام چھوڑ کر وہ مرتد ہونے لگے، اور چونکہ مکہ، مدینہ، طائف یہ لوگ اللہ کے نبی سے قریب تھے، اللہ کے نبی کی تعلیمات ان تک ڈائریکٹ پہنچتی، نبی کی تربیت تھی، آپ کی محنت تھی اور آپ کی صحبت کا اثر تھا کہ یہ لوگ محفوظ رہے۔ آپ سوچیں کتنا بڑا فتنہ، یعنی ایک طرف مانعین زکوٰۃ کا فتنہ اور دوسری طرف یہ ارتداد کی لہر، اور تیسرا بڑا فتنہ وہ مدعیان نبوت کا فتنہ، یعنی جھوٹے نبوت کے دعوے داروں کا فتنہ۔ اللہ کے نبی کا انتقال کیا ہوا، کئی ایک لوگ کھڑے ہوئے، انہوں نے سر اٹھایا اور یہ کہا کہ میں نبی ہوں، دعویٰ کرنا شروع کر دیا۔ طلحہ اسدی نامی شخص کھڑا ہوا اور اس نے دعویٰ کیا کہ میں نبی ہوں۔ مسلمہ بن کذاب جو بنو حنیفہ کا سردار تھا وہ کھڑا ہوا اور اس نے دعویٰ کیا کہ میں نبی ہوں۔ یہاں تک کہ ایک خاتون کو بھی جوش آیا اور شجاہ نامی ایک خاتون کھڑی ہوئی اور اس نے دعویٰ کیا کہ میں نبی ہوں۔ اور آپ جانتے ہیں دنیا میں بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو ہر آواز میں آواز ملانے والے ہوتے ہیں، ہر آواز کے پیچھے بھاگنے والے ہوتے ہیں، اور خاص طور سے مسلمہ بن کذاب جو کہ بنو حنیفہ کا سردار تھا، اس کے پیچھے ایک بڑی جماعت آ گئی اور اس طرح ان کو ماننے والوں کی ایک جماعت تیار ہو گئی۔ آپ سوچیں کتنا بڑا فتنہ، مانعین زکوٰۃ کا فتنہ، ارتداد کی لہر، مدعیان نبوت کے دعوے دار۔ یہی وجہ ہے کہ مائی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ جب میرے والد کو خلیفہ بنایا گیا، مسلمانوں کا امام بنایا گیا، مسلمانوں کی صورتحال ایسی تھی کہ جیسے تاریک رات میں، بارش والی رات میں، سرد رات میں بکریوں کا کوئی ریوڑ بغیر چرواہے کے ہو تو جس طرح بے سمتی کا شکار ہوتا ہے، یہی صورتحال مسلمانوں کی تھی۔ لیکن قربان جائیے ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر، جس ہمت، جس عزم اور جس بہادری کے ساتھ انہوں نے ان فتنوں کا مقابلہ کیا اور جس طرح انہوں نے اسلام کی اور مسلمانوں کی خدمت کی، اس سے سمجھ میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی نے اپنی بات ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خلیفہ کیوں بنایا تھا۔ اور میرے بھائیو یہ بات بھی آپ یاد رکھیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آخری ایام میں رومیوں کی طرف اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ایک فوج کو روانہ کیا تھا، لیکن جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت خراب ہوئی تو یہ فوج رک گئی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ وصیت تھی کہ اس فوج کو روانہ کر کے رہا جائے۔ سارے صحابہ کی رائے یہ تھی کہ تین بڑے فتنے ہمارے سامنے ہیں، مانعین زکوٰۃ کا فتنہ، ارتداد کا فتنہ، مدعیان نبوت کا فتنہ۔ سارے صحابہ کی رائے یہ تھی کہ پہلے ان فتنوں کا مقابلہ کیا جائے اور اس وقت رومیوں کی طرف اس لشکر کو روانہ نہ کیا جائے، اس لیے کہ تین بڑے فتنے ہمارے سامنے ہیں اور یہ مناسب نہیں ہوگا کہ اس فوج کو، اس لشکر کو روانہ کر کے رومیوں کو بھی اپنا دشمن بنا لیا جائے۔ سارے صحابہ کی رائے تھی، خود عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بھی یہ رائے تھی۔ لوگوں نے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بات کی، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ لوگوں تمہاری رائے یہ ہے کہ اس فوج کو روانہ نہ کیا جائے، اس لشکر کو روانہ نہ کیا جائے، جبکہ اللہ کے نبی کی یہ وصیت تھی کہ اس فوج کو روانہ کر کے رہا جائے۔ لوگوں یاد رکھو، ابو بکر اس فوج کو روانہ کر کے رہے گا، یہاں تک کہ درندے ابو بکر کو نوچ کھا لیں پھر بھی ابو بکر اس فوج کو روانہ کر کے رہے گا۔ اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس فوج کو روانہ کیا، مسلمانوں نے فتح حاصل کی اور اس کے بڑے فائدے ہوئے، دشمنوں کے دلوں میں رعب بیٹھ گیا۔ اسی طریقے سے ایک بڑا مسئلہ یہ کہ دیکھیے، یہ تین بڑے فتنے مسلمانوں کے سامنے تھے، سارے صحابہ کی رائے یہ تھی کہ چونکہ یہ تین بڑے فتنے ہمارے سامنے ہیں، ان میں سے مانعین زکوٰۃ کو ابھی برداشت کر لیا جائے اور دو فتنوں کا مقابلہ کیا جائے۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سارے صحابہ نے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بات کی اور کہا کہ ابو بکر دیکھیے، یہ مانعین زکوٰۃ کو بھی برداشت کیا جائے، یہ نماز پڑھتے ہیں، روزہ رکھتے ہیں، شہادتین کا اقرار کرتے ہیں، صرف انہوں نے زکوٰۃ کو چھوڑا ہے، ابھی انہیں برداشت کیا جائے، دو فتنوں کا مقابلہ کیا جائے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ لوگوں یاد رکھو، جس طرح اللہ کے نبی کے دور میں زکوٰۃ دی جاتی تھی وہ دینا پڑے گا۔ اللہ کے نبی کے دور میں اگر رسی کے ساتھ جانور دیا جاتا تھا تو رسی کے ساتھ دینا پڑے گا، اگر کوئی رسی بھی روکتا ہے تو ابو بکر اس کے لیے بھی قتال کرے گا، لو منعونی اکالن۔ اور دوسری روایت میں آتا ہے
کہ وہ اونٹنی کا بچہ جو دیا جاتا تھا اگر اسے بھی کوئی روکنے کی کوشش کرتا ہے تو ابو بکر اس کے لیے بھی قتال کرے گا۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اینقص الدین و انہائی، لوگو یاد رکھو ابو بکر کے جیتے جی دین حنیف میں کچھ بھی کمی نہیں آ سکتی، دین محمدی میں کوئی کمی نہیں آ سکتی۔ زکوٰۃ اسلام کا ایک اہم رکن ہے، ایک اہم ستون ہے، جس طرح اللہ کے نبی کے دور میں زکوٰۃ دی جاتی تھی، دینا پڑے گا۔ اگر کوئی معمولی حصہ بھی روکتا ہے تو ابو بکر اس کے لیے بھی قتال کرے گا۔ اور آپ نے فرمایا اینقص الدین و انہائی، لوگوں ابو بکر کے جیتے جی دین حنیف میں کچھ بھی کمی نہیں آ سکتی۔ اور تاریخی روایتیں بتاتی ہیں کہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مخاطب ہو کر فرمایا اجبار فی الجاہلیت و خوار فی الاسلام، کہ عمر کیا بات ہے، زمانے جاہلیت میں تمہاری بہادری اور تمہاری سختی بڑی مثال تھی اور آج تم مسلمان ہو کر ذلت سے کمپرومائز کرنا چاہتے ہو۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عزم و حوصلہ اور آپ کا ارادہ دیکھ کر مجھے بھی شرح صدر ہو گیا، اور سارے صحابہ کے اتفاق کے ساتھ سارے صحابہ نے مل کر ان تین فتنوں کا مقابلہ کیا، اور جس بہادری کے ساتھ، جس عزم و حوصلے اور جس ایمان کے ساتھ انہوں نے مقابلہ کیا، مورخین نے لکھا ہے 2.25 سال ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسلمانوں کی خدمت کی، مسلمانوں کے خلیفہ رہے۔ 2.25 سال کے اندر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 2 صدیوں کا کام کیا، یعنی 2.25 سال کے اندر مسلمانوں کی اور اسلام کی انہوں نے جو خدمت کی، جس بہادری، جس عزم و حوصلے کے ساتھ، لوگوں نے لکھا ہے کہ 2 صدیاں چاہیے اتنا کام کرنے کے لیے اور ایسے کارنامے انجام دینے کے لیے۔ ناظرین، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اگر تذکرہ ہو تو ان کی زندگی کا یہ واقعہ بھی ذکر کرنا انتہائی ضروری ہے۔ آپ دیکھیں کتنے پیغام ہمارے لیے موجود ہیں۔ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا تو فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئیں، اور آ کر انہوں نے کہا کہ ابو بکر صدیق، میرے والد کا انتقال ہو گیا، میراث میں جو میرا حق بنتا ہے میرے حوالے کر دو۔ اور بعض روایتوں میں آتا ہے کہ فدق ایک علاقہ تھا، اس علاقے کا مطالبہ کیا کہ وہ علاقہ مجھے دے دیا جائے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے علم میں وہ حدیث نہ تھی جو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے علم میں تھی۔ انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سنائی کہ لا نورث ما ترکنا صدقہ، کہ انبیاء جو کچھ بھی چھوڑ کر جاتے ہیں وہ بیت المال کا حق ہوتا ہے، انبیاء جو کچھ بھی چھوڑ کر جاتے ہیں وہ اہل خانہ پر اور اہل و عیال پر خرچ نہیں ہوتا، یہ ان کا حق نہیں ہوتا، بلکہ یہ بیت المال کا حق ہوتا۔ اور یہ اس لیے تاکہ کوئی یہ نہ سوچے کہ پیغمبر تھا، اپنے اہل و عیال کے لیے جمع کر لیا۔ نبی کی حدیث سننے کے بعد وہ مان گئیں، واپس آ گئیں، لیکن بشر تھیں، انسان تھیں، انسان انسان ہوتا ہے، ان کا مطالبہ پورا نہ ہوا، ایک طرح سے دل میں غبار بیٹھ گیا۔ اور کچھ دنوں کے بعد ان کی طبیعت خراب ہو گئی۔ اللہ کے نبی کے انتقال کے بعد تقریباً 6 مہینے کے بعد حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی انتقال ہو جاتا، انتقال سے پہلے ان کی طبیعت خراب ہو گئی۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پہلے سے یہ بات معلوم تھی کہ کہیں نہ کہیں وہ مجھ سے ناراض ہیں۔ وہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئے اور آ کر اجازت لے کر اندر گئے اور کہتے ہیں کہ فاطمہ، تم میرے پاس اپنا مطالبہ لے کر آئی تھی، نبی کی حدیث کی وجہ سے تمہارے مطالبے کو پورا نہ کیا، مجھے یہ خبر ملی ہے کہ تم ناراض ہو، تمہارے پاس اس لیے آیا ہوں تاکہ تم مجھے معاف کر دو، تمہارے پاس اس لیے آیا ہوں تاکہ تم مجھ سے خوش ہو جاؤ، میں نہیں چاہتا ہوں کہ نبی کی لخت جگر دنیا سے اس حالت میں جائے کہ ابو بکر سے ناراض ہو، فاطمہ تم مجھے معاف کر دو، اگر تم نے معاف نہ کیا تو رب العالمین کو کیا جواب دوں گا۔ آپ دیکھیں میرے بھائیو، کتنا بڑا پیغام اور کتنا بڑا درس موجود ہے۔ حاکم وقت ہیں، خلیفہ وقت ہیں، اور ایک طرح سے باپ کے درجے میں ہیں، ایک چھوٹی سی بچی کے پاس آ کر کس طرح عاجزی کے ساتھ، انکساری کے ساتھ وہ معافی مانگتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث آپ نے بیان فرمایا کہ من تواضع للہ رفعہ اللہ، جو اللہ کے لیے تواضع اختیار کرتا ہے، جو اللہ کے لیے جھک جاتا ہے، جو اللہ کے لیے آگے بڑھ کر سلام کر لیتا، معاملے کو ختم کر لیتا ہے، رفعہ اللہ، اللہ تعالیٰ اس کے درجات کو دنیا میں بھی بلند کرتے ہیں اور آخرت میں بھی بلند کرتے ہیں۔ میرے بھائیوں، کتنا بڑا درس اور کتنا بڑا پیغام ہمارے لیے موجود ہے۔ آج انسان بسا اوقات جانتا ہے کہ غلطی میری ہے، زیادتی مجھ سے ہوئی ہے، ظلم مجھ سے ہوا ہے، اس کے باوجود بھی کسی کے سامنے جھکنے کے لیے تیار نہیں۔ یہ انا ہے، یہ تکبر ہے،
یہ بڑکپن ہے، یہ ہمارا اپنا غرور اور گھمنڈ ہے میرے بھائیوں کہ ہم کسی کے سامنے جھکنے کے لیے تیار نہیں۔ آدمی جانتا غلطی میری ہے، زیادتی مجھ سے ہوئی ہے، اس کے باوجود بھی نہ تو معافی مانگنے کے لیے تیار ہے، نہ تو کسی کو معاف کرنے کے لیے تیار ہے۔ آخرت میں اللہ تعالیٰ نے کیا عذاب تیار کر رکھا ہے، کیا وعید سنائی ہے، بندہ جھیلنے کے لیے تیار ہے، برداشت کرنے کے لیے تیار ہے، لیکن دنیا میں ایک لمحے کے لیے کسی کے سامنے جھکنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ کسی بھی خاندان کا ہو، کسی بھی رنگ و نسل کا ہو، کسی بھی علاقے کا ہو، دنیا میں ایک لمحے کے لیے کسی کے سامنے جھکنے کے لیے تیار نہیں۔ یہ انا ہے، یہ تکبر ہے، یہ بڑکپن ہے میرے بھائیوں۔ اگر ہم انسان ہیں تو ہمارے اندر انسانیت ہونی چاہیے، اگر ہم انسان ہیں تو ہمارے اندر شرافت ہونی چاہیے، رواداری ہونی چاہیے۔ سب سے پہلے انا کا اگر کوئی شکار ہوا تو وہ ابلیس تھا، انا خیر من۔ سب سے پہلے اگر انا کا کوئی شکار ہوا تو وہ ابلیس تھا۔ اگر ہم انسان ہیں تو ہمارے اندر انسانیت ہونی چاہیے، شرافت ہونی چاہیے، لوگوں کے تئیں محبت ہونی چاہیے، ہمدردی ہونی چاہیے۔ یہ کتنا بڑا پیغام اور یہ کتنا بڑا درس ہمارے لیے ہے۔ اسی طریقے سے میرے بھائیو، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک بہت بڑی خدمت یہ ہے کہ یہ قرآن جو ہمارے پاس بک کی شکل میں موجود ہے، یہ پہلے قرآن یہ بک کی شکل میں نہیں تھا۔ آسمان سے آنے والی وہ، اسے بعض صحابہ یاد کر لیا کرتے تھے، اپنے سینوں میں محفوظ کر لیا کرتے تھے، اور بعض صحابہ اسے چمڑوں پر، ہڈیوں پر اور کھجور کے چھالے وغیرہ پر اسے لکھ لیا کرتے تھے۔ سب سے پہلے اگر اس قرآن کو بک کی شکل میں کسی نے جمع کرایا تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ دراصل جنگ یمامہ کے موقع سے ایسے صحابہ جنہوں نے قرآن کو زبانی حفظ کیا تھا، ان کے سینوں میں محفوظ تھا، ایسے صحابہ کی ایک بڑی تعداد شہید ہو گئی۔ جنگ یمامہ کے موقع سے جب ایسے صحابہ شہید کر دیے گئے، وہ شہید ہو گئے، تو بعض لوگوں نے یہ مشورہ دیا کہ قرآن کریم کو بک کی شکل میں جمع کر لیا جائے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے زید بن ثابت کو یہ ذمہ داری دی اور ایک ٹیم تیار کی، اور اس ٹیم نے اس قرآن کو بک کی شکل میں جمع کیا۔ زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ یہ اتنی بڑی ذمہ داری تھی کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگر یہ کہتے کہ اس پہاڑ کو یہاں سے اٹھا کر وہاں رکھ دیا جائے، یہ میرے لیے آسان تھا، لیکن یہ کام قرآن کریم کو جمع کرنا یہ بہت مشکل، دراصل بہت بڑی ذمہ داری والا کام تھا۔ خیر، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قرآن کریم کو بک کی شکل میں جمع کرایا۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد وہ حضرت عمر بن خطاب کے ہاتھ میں گیا، ان سے حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ میں گیا، پھر اس کے بعد حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ میں گیا، اور انہوں نے اپنے دور میں اس کے کئی نسخے بنائے اور عالم اسلام میں اس کی تقسیم کرائی۔ انشاءاللہ وہاں پر اس کا تذکرہ ہوگا۔ تو یہ بھی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک بہت بڑی خدمت تھی اسلام کے حوالے سے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑی احساس ذمہ داری کے ساتھ زندگی گزارا کرتے تھے اور بڑے سادہ انسان تھے، بڑی سادگی ان کے یہاں پائی جاتی تھی۔ جب آخری ایام میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو انہوں نے بلایا اور بلا کر کہا کہ عائشہ، دیکھیے بیت المال کا یہ تین سامان میرے پاس ہے، ایک اونٹنی جس کا وہ دودھ پیا کرتے تھے، اور ایک چھوٹا سا برتن تھا، اور ایک چادر تھی، یہ تین سامان بیت المال کا ہے، جب تک میں ذمہ دار تھا میرے لیے جائز تھا، میں نے اس کا استعمال کیا، میرے اس دنیا سے چلے جانے کے بعد اسے بیت المال کے حوالے کر دیا جائے۔ آپ سوچیں کہ کتنی امانت داری کے ساتھ وہ زندگی گزارا کرتے تھے، اور کیسے احساس کے ساتھ، کیسے جذبے کے ساتھ وہ مسلمانوں کی اور اسلام کی خدمت کیا کرتے تھے۔ میرے بھائیو، دنیا نے ایسے حکمرانوں کو نہیں دیکھا، ایسی حکومت کو نہیں دیکھا، آج دنیا بنانے والوں کو دیکھا گیا۔ رعایا سے غافل ہو کر، عوام سے غافل ہو کر اپنی آل و اولاد کے لیے دنیا بنانے والوں کو دیکھا گیا اور اپنی دنیا سنوارنے والوں کو دیکھا گیا، لیکن ایسے حکمرانوں کو اور ایسی حکومت کو نہیں دیکھا گیا۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے انتقال کے بعد حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے کیا۔
حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسے دیکھ کر رونے لگے، ان کے آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے اور فرمانے لگے، رحم اللہ ابا بکر لقد اتعب من بعدہ، کہ اللہ تعالیٰ ابو بکر پر رحم فرمائے، انہوں نے اپنے بعد لوگوں پر بڑی ذمہ داریاں ڈال گئے۔ جس احساس کے ساتھ، جس ذمہ داری کے ساتھ اور جس اخلاص کے ساتھ انہوں نے مسلمانوں کی خدمت کی، اسلام کی خدمت کی، یہ بہت بڑی کوشش تھی، یہ بہت بڑی خدمت تھی۔ ان کے جانے کے بعد ایسی خدمت اور ایسی کوشش کون کر سکتا ہے؟ میرے بھائیو، حقیقت یہ ہے کہ آج دنیا بنانے والوں کو دیکھا گیا ہے، اپنی رعایا سے غافل ہو کر اپنی آل و اولاد کو مضبوط کرنے والوں کو دیکھا گیا ہے، عوام سے غافل ہو کر عیاشی کرنے والوں کو دیکھا گیا، لیکن ایسے حاکم اور ایسی حکومت کو نہیں دیکھا گیا۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال 63 سال کی عمر میں ہوتا ہے، اور انتقال کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلو میں انہیں سلایا گیا، انہیں دفن کیا گیا۔ میرے بھائیو، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی میں ہمارے لیے بڑے دروس، بڑے پیغام موجود ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحابہ کی زندگی کی روشنی میں اپنی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما۔ ناظرین، اس ایپیسوڈ کا وقت یہیں پر ختم ہوتا ہے، میں آپ سے رخصت ہوتا ہوں، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی اگلی نشست میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔